پہلے تعارف کرا دوں. میرا نام غلام محمد تنولی ہے جی, میں منسر تو تعلق رکھتا. جیڑی ہنکو لوگو تی جیڑی کتاب ہے اس کے اندر زیادہ تر الفاظ جڑے نے پشوری زبان دے آندے نے, یعنی بولی. اور اس کے اندر ایک کانفرنس کے اندر بھی عموماً مقررین نے جڑا خطاب کیتا ہے اس میں یہ پشوری زبان دا الفاظ استعمال کیتے گئے نے. لوگوں تو سنوں سارے نوں پتہ ہے کہ ہنکو جڑی سب تو زیادہ بولی جاندی ہے وہ ہزارے دے اندر بولی جاندی ہے. ہزاری دی آبادی اس وقت کم از کم 40-50 لاکھ کے قریب ہے, جس کے اندر جڑی تقریباً 80-90% آبادی جڑی ہے وہ جڑی ہے ہنکو بول دی ہے. اور اس کی ہنکو جڑی ہے اس کا لہجہ یہ تو انٹرنیشنل کلی ہے کہ بھائی ہر 8 میل تو بعد بھائی ہر زبان کا لہجہ چینج ہوتا ہے. اور جڑی اتھے دی زبان جڑی بولی جاندی ہے اس نو لغت دے اندر شمار کیتا جلے, یعنی اتھے دی جتنی بھی لینگویج یعنی اتھے دی زبانیں ہیں نا جڑی بولی جاندی انہوں نے لغت پہ شمار کیتا جلے. میں میرے بھائی دیکھو ان کو زبان دی پہلی لغت آئی ہے سلطان سکون صاحب دے حوالے نال آئی ہے. سلطان سکون نے او ترتیب دیتی ہے اور او سلطان سکون دا تعلق ایپٹ آباد ہزارے دے نال ہے. اس انہوں نے جو الفاظ بھی ترتیب جو جس طرح سانو دیتے ہیں منو ان سانے او الفاظ چھاپے نے گھندارا نے وہی الفاظ. اس تو بعد جلی دوسری لغت آ سی اس دے وچ یقیناً کوہاٹ دے الفاظ بھی شامل کیتے جسن, پشاور دے الفاظ بھی شامل کیتے سے اسن. کسی بھی زبان دا ہنکو دے کسی بھی لہجے دا لفظ جو اس دے وچ شامل موجودہ ہے وہ ٹھیک ہے. نینگا اسی اس دے شامل کر سیے اس نو ودانے سانے لغت دے اتے الفاظ سارے سارے تواڑی لغت ہے ساڑی لغت ہے. اگر اتھوں دی مقامی حوالے نال کوئی لفظ شب دے او تواڑا ہونا چاہی دے تواڑا لفظ چاہی دے اس تے, چونکہ ساری ہنکو زبان ہے اس تے کسی نو اعتراض نہیں ہونا چاہی دا. جی اکمل نعیم صاحب, اکمل نعیم صاحب اسی بات تواڑا جی, پہلے اکمل نعیم صاحب اسی بات تواڑا جی, وہ پیچھے دے دیو جی. تواڑے کچھ کہنا ہے؟ اچھا جی جی, پہلے اکمل نعیم صاحب اسی بات ادھر اسی بات تواڑا جی, انہاں اسی بات تواڑا جی. میرا نام انعام اللہ ہے, میرا سوات بحرین سے تعلق ہے. میری ایک تجویز ہے اور ایک سوال ہے. تجویز تو لغت کے بارے میں ہے کہ لغت جو ہے اس کے اوپر بہت محنت کی گئی ہے اور مزید بھی اس میں بہتری کی گنجائش ہے, لیکن کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ اس کو سائنسی انداز سے اس لغت کو ترتیب دیا جائے؟ اب یہ لیکسیکاگرافی یا لغت نویسی یہ بہت زیادہ اس میں کام ہو گیا ہے, تو فرنٹیئر لینگویج انسٹیٹیوٹ ایف ایل آئی 2006 میں ایک ورکشاپ منعقد کر رہی ہے, یہ ایک سیریز آف ورکشاپ ہوگا. یہ تجویز میری طرف سے ہے کہ لغت کے اوپر کام کرنے والے جتنے بندے ہوں وہ وہاں ان ورکشاپوں میں لازماً شرکت کریں تاکہ لغت نویسی کو سائنٹیفک اور جدید انداز میں اس کو مرتب کیا جائے, جس طرح کہ دوسرے ساتھیوں نے اس کے اوپر بات کی ہے. سوال میرا یہ ہے کہ اس وقت کمپیوٹر ٹیکنالوجی میں ایک چیز ہے یونیکوڈ. یونیکوڈ کی وجہ سے دنیا کی تمام زبانوں کے تمام حروف کے لیے کوڈ مقرر کیا جاتا ہے, اور اس کوڈ کی وجہ سے دنیا کے کسی بھی کمپیوٹر میں کوئی بھی پروگرام ہو وہ زبان لکھی جا سکتی ہے اور پڑھی جا سکتی ہے. جس طرح بی بی سی اردو ڈاٹ کام کا فونٹ ہے وہ یونیکوڈ سپورٹڈ ہے. کیا اس کے بارے میں کسی نے سوچا ہے کہ ہندکو کے حروف تہجی جو ہیں وہ سارے کے سارے یونیکوڈ سپورٹڈ ہیں؟ میرے اندازے کے مطابق اس میں اڑا جو ہے یہ یونیکوڈ سپورٹڈ نہیں ہے, یہ بعد میں جا کر کے مسائل پیدا کر سکتا ہے, تو اس کے بارے میں ابھی سے سوچنا چاہیے اور یونیکوڈ کنسورشم والوں سے کے ساتھ رابطہ کرنا چاہیے. کیا اس کے بارے میں کبھی سوچا ہے؟ میرا سوال خصوصاً اختر عوان صاحب سے ہے. میرے محترم دوست, آپ کی تجویز قابل غور ہے, قابل توجہ ہے. میں درخواست کرساں کہ تسی اپنی یہ تجویز تحریری طور پہ گندھارا بورڈ نو روانہ کر دیو, جس وقت ایتھے پہنچی تے اس تے مناسب غور کر کے جو کچھ بھی عمل ہو سکیا کرنے دی کوشش کیتی جاسی. جی اکمل نعیم صاحب جی.
آپ میرا خیال ہے آپ کی آواز اچھی خاصی آپ بولیجیے نہیں ہوں دی خیر چکوال دین ان کو بول سکتے جی میں ہنکو کانفرنس کے اکابرین سے پوچھوں گا کہ آج سویرے اتھے انیس زیب صاحبہ جسوں کو تشریف نائین تھے اس کے بعد ہون بھی اے مطالبہ اتھے بھی لکھا ہویا ہے کہ سانو ٹی وی دیوتے دیس دیوتے انصاف ملنا چاہی جائے میری بھی تجویز ہے کہ 50-50 سے کم از کم ہو گئی لیکن کیا اے دوسرے لوگوں واسطے ایکسیپٹیبل ہے کہ نہیں اسی کے بیس بنا کے اسی کہہ سکنے ہاں اپنے اکابرین یا اپنے جڑے لوگ ساڈے بیٹھے ہیں اس دے اقتدار دے کہ کس بیس دے اتے ہند کو زبان نو پرسنٹیج دیتی جاوے کیا کوئی مردم شماری ہے یا کوئی تعلیمی معیار ہے یا کوئی لٹریچر دا معیار ہے کتاباں دی تعداد ہے کہ حوالہ تسی لے کے اپنا کتنی پرسنٹیج مانگ دے ہو کوئی کیلکولیشن کیتی ہوئی نے جناب نعیم صاحب اسی کہنے ہیں ساری زبان 6000 سال پرانی ہے 6000 سال پہلی دفعہ اسی اج سے اکٹھے ہویا تو اس دے تے تو کچھ 6 مہینے یا 6 سال یا کچھ عرصہ انہاں ساری گلاں تے لگ سن جڑے جڑے ساڈے دوست جڑے کمنٹس یا جڑے ماہرانہ رائے دیندے ہیں اسی انہاں نوں کہنے ہیں کہ او سانوں سب چیزاں تجویزاں لکھ کے بھیجن ساسی جڑی ہنکو اکیڈمی دا مطالبہ کر رہے ہیں وہ اسی سلسلے دی کڑی ہے کہ اس اندر سے ساری سارے ماہرین نو جمع کر سی ہیں اور انہاں دی رائے لے سی ہیں اور اس تے بحث مباحثہ کر سی ہیں اور ساڈے رسائل او سنو اسی جاری کر سی ہیں اے تا ساڈی ایک ابتدائی اویئرنیس دی سٹیج ہے اور جس دے کول جڑا جڑا فن ہے اگر وہ ہنکو یا کسی حوالے نال سانو پیش کرنا چاہندا تے اسی اس نو ویلکم